बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो सहना सीख जाते हैं वो कहना छोड़ देते हैं। जिनके दिल में मकाफात अमल का खौफ हो वो लोग बुरा करने से पहले कई बार सोचते हैं। मुश्किलों से कह दो मेरा अल्लाह बहुत बड़ा है। किसी ने पूछा गुरूर क्या है, जवाब मिला खाक से बने इंसान का अपनी औकात का भूल जाना। अकेले रहना बुरी सोबत में रहने से कई ज्यादा बेहतर है। जो लोग दूसरों का जीना मुश्किल कर देते हैं उनका मरना भी आसान नहीं होता है। ना कर नसीब से इतने गिले ए इंसान, जब अल्लाह राजी होता है तो हर चीज मिल जाती है। माँ हर मुश्किल आसान होती है, माँ तक बेटियों का सहारा बन होती है। सहने वालों को अगर सब्र आ जाए तो कहने वालों की औकात दो कौड़ी की रह जाती है। वो बुलंदी किस काम की जिस पर इंसान चढ़े और इंसानियत से ही गिर जाए। वक्त अच्छा हो या बुरा बदलता जरूर है। मेरा नसीब मेरे रब ने लिखा है, गलत हो ही नहीं सकता। अल्लाह मुझे सब्र अता फरमा। वक्त बहुत जालिम है, तजुर्बे देकर मासूमियत को छीन लेता है। हमें लोगों को नहीं बस अपने अल्लाह को राजी करना है। खुश रहा करिए, खुश फहमी में नहीं रहा करिए। जो शख्स आपकी कद्र नहीं करता उससे चुपचाप दूर हो जाना ही बेहतर है। इबादत का बेहतरीन वक्त जवानी है, जवानी में इबादत जरूर कर लो। हक बात कहने से ज्यादा कोई सदका नहीं होता है। हमेशा सच और हक कहा करो। ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, उन बदुआओं से डरो जो बोल कर नहीं दी जाती हैं। गिरते हुए आंसू और टूटे हुए दिल की कद्र तो बस अल्लाह ही जानता है। माँ की आवाज सुकून देती है, चाहे वो फोन पे भी क्यों ना हो। सबको सबका पता होता है लेकिन अपना किसी को भी पता नहीं होता। दीवारों के कान हो या ना हो, फरिश्तों के पास कलम जरूर है। मोबाइल और दिल इतने पाक हो कि कोई खोल कर देख ले तो हमें शर्मिंदगी ना हो। कामयाबी के लिए सब है, बस मेहनत करनी होती है। मेहनत का फल अजीम काम होता है जिसमें अपने ख्वाबों को हकीकत में तब्दील किया जाता है। ताबीरात को हरगिज दस्तक दे के नहीं जीता जाता, उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। बड़े आदमी के चेहरे गुस्से से नहीं बल्कि इंसाफ के साथ पहचाने जाते हैं। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। जब तक आप कामयाब नहीं होते लोग आपकी मजम्मत करते रहेंगे। जब आप कामयाब हो जाए तो वो आपकी तारीफ करेंगे। हमेशा खुश रहो, खुशी आपके अंदर है। कामयाबी गलतियों से गिरकर जिंदगी गुजारना है बगैर हिम्मत हारे। अगर आप मानते हैं कि आप कुछ कर सकते हैं या नहीं कर सकते तो दोनों सूरतों में आप जरूर करें। कामयाबी के लिए आपको कुछ करना पड़ता है, कुछ कुर्बानी देनी पड़ता है और अगर कुछ पसंद ना आए तो भी करना पड़ता है। इस दुनिया में नेक चलने के फर्ज का रास्ता, दूसरी दुनिया में निजात की सड़क है। हर उम्मत के लिए एक फितना है और मेरी उम्मत का फितना माल है। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लोगों से ऐसे मील जोल रखो।
اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، پھر شدید مخالفت کی جاتی ہے، پھر اسے حقیقت کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے۔ اللہ پاک بری گھڑی، برے لوگ، بری نظر سے تمہاری، میری اور ہم سب کی ہمیشہ محفوظ رکھے، آمین۔ اختلاف کے باوجود احترام سے پیش آنا کمزوری نہیں ہے، خاندانی ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ آپ پر رحمت کرے، اللہ آپ کی حفاظت کرے، اللہ ہمیشہ آپ کو خوش و آباد رکھے، اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے، اللہ آپ کی ہر مشکل کو آسان کر دے، آمین۔ یہ میری سب دعائیں آپ سب سننے والے اور میرے سبسکرائبر اور میرے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، امت محمدیہ کے۔ رب فرماتا ہے تم مانگو تو صحیح، میں دینے کی حد نہ کر دوں تو کہنا۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدل دیتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ ایسے مکار اور فسادی شخص سے ہمیشہ محتاط رہو جو کسی کے پاس بھی بیٹھے اس سے غیر موجود شخص کی چغلی کرے اور اپنے آپ کو نیک ظاہر کرے۔ منزلیں انہی کو ملتی ہیں جن کے سینے میں جان ہوتی ہے، پروں سے کچھ نہیں ہوتا، حوصلوں سے اڑان ہوتی ہے۔ خطا کا پتلا ہوں میں، معافی چاہتا ہوں عرش والے سے بھی اور فرش والے سے بھی۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے مخلص لوگوں سے منافقت شروع کر دیتا ہے۔ جھوٹی شان کے پرندے ہی زیادہ پھڑپھڑاتے ہیں، خاندانی بازو کی اڑان میں کبھی آواز نہیں ہوتی۔ جانتے ہو انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کے دل میں انسانیت، آنکھ میں احترام، الفاظ میں نرمی، اخلاق میں رحم دلی، مقاصد میں اعلیٰ ظرفی ہو۔ جب آپ سے کوئی مدد مانگے تو یہ سوچ لے کہ اس نے آپ سے پہلے اپنے رب سے مدد مانگی تھی اور رب نے اسے آپ کا بتا دیا ہے۔ زندگی میں کسی ایسے شخص کا ہونا ضروری ہے جس کو کچھ بھی بتانے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ جب سایہ قد سے بڑا اور باتیں اوقات سے بڑی ہونے لگ جائے تو سمجھ جائیے سورج غروب ہونے والا ہے۔ ہمارے ویڈیو کو شیئر کر کے وائرل کر دیجئے۔ آپ سے گزارش ہے، آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیے۔ آپ کی زندگی میں شامل ہونے والی بہترین شخصیات وہ ہوتی ہیں جو آپ کو رب کی یاد دلائے اور آپ کے سوچنے کا انداز بدل دے۔ دکھ، درد، تکلیف اگر اللہ کی ناراضگی ہوتی تو یہ نبیوں کو نہ ملتی۔ یہ نعمت ہے جو اللہ کا راستہ دکھاتی ہے۔ بیٹیوں کے تلخ نصیب ماں باپ کی سب سے بڑی آزمائش ہوتے ہیں۔ دعا ہے یہ بیٹیاں جتنی پیاری ہوتی ہیں ان کے نصیب اس سے بھی زیادہ پیارے ہو، آمین۔ میں کبھی کسی کو بددعا نہیں دیتی، میں بس اتنا بول کے خاموش ہو جاتی ہوں کہ آپ نے میرے ساتھ جس نیت کے ساتھ جیسا بھی سلوک کیا، میری دلی تمنا دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اس کا بالکل ویسا ہی صلہ دے۔ انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اسے اچھے اعمال پہ بھی نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یہ کیسا وقت ہے، یہاں کوئی اپنے دکھ سے اتنا دکھی نہیں جتنا دوسرے کے سکھ سے انسان دکھی ہے۔ انسان گھر بدلتا ہے، لباس بدلتا ہے، وہ دوست بدلتا ہے، پھر بھی پریشان کیوں رہتا ہے یہ انسان؟ کیونکہ وہ اپنے آپ کو نہیں بدلتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک کو یہ بات پسند ہے کہ بندہ ہر نوالے ہر گھوٹ پر اللہ پاک کا شکر ادا کرے۔ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستی اور رشتوں کی گہرائی کا احساس الفاظ سے نہیں برتاؤ اور رویوں سے ہوتا ہے۔ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب آخرت میں نامہ اعمال کھولے جائیں گے تب ہم جان جائیں گے کہ صرف وہی لمحے قیمتی تھے جو اللہ کی یاد
سال میں ہم نے گزارے ہیں۔ امیدوں اور حقیقتوں کے درمیان توازن قائم رکھنے والا شخص کبھی غمگین نہیں ہوتا ہے۔ آئی لو